हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद खालिद आप सभी का खैर मक़दम करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल लर्न विद खालिद पर। तो आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे गज़ल किसको कहते हैं और वली मोहम्मद वली के हयात व ख़िदमात जो कि मुख्तसर में होगा, इसको भी हम लोग जानेंगे। और ये झारखंड टेट जेटेट वालों के लिए है, उर्दू लैंग्वेज 1, उर्दू लैंग्वेज 2 जिन्होंने रखा है ना, 1 to 5, 6 to 8 वालों के लिए है ये। और ये टोटल 45 नंबर का होगा, है ना। लैंग्वेज 1 में 15 नंबर का और लैंग्वेज 2 में आपका 30 नंबर का होगा। तो आपसे दरख्वास्त है, अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए करम सब्सक्राइब कर ले, ताकि जब भी मैं नई वीडियो लाऊं तो आप उसका हिस्सा बन सके। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं, इसका PDF आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नहीं तो फिर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे या फिर व्हाट्सएप चैनल पर भी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। गज़ल, है ना। गज़ल जो है अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसके असल मायने जो होता है महबूब से बातें करना, औरतों से बातें करना। वो शायरी जिसे गज़ल कहते हैं, जिसमें बुनियादी तौर पर इश्कियाँ बातें बयान की जाती है ना। इश्कियाँ बातें, है ना, बयान की जाती है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता गज़ल में दूसरे मज़ामीन भी दाखिल होते गए हैं। और आज ये कहा जा सकता है कि गज़ल में तकरीबन हर तरह की बातें की जा सकती है। और यही वजह है कि गज़ल उर्दू की सबसे मकबूल सिनफ़ सुख़न है ना। गज़ल का हर शेर आम तौर पर अपने मफ़हूम के एतबार से मुकम्मल होता है। जिस तरह गज़ल में मज़ामीन की क़ैद नहीं है, उसी तरह अशआर की तादाद भी मुक़र्रर नहीं है। बात को ये समझे, है ना। यूँ तो गज़ल में अमूमन 5 या 7 शेर होते हैं, लेकिन बाज़ गज़लों में ज़्यादा अशआर भी मिलते हैं। इस बातों को ध्यान रखना है ना। 5 या 7 शेर होते हैं, लेकिन बाज़ गज़लों में ज़्यादातर क्या होता है, अशआर भी मिलते हैं। और कभी कभी एक ही बहर और काफ़ी और रदीफ़ में शायर एक से ज़्यादा गज़लें कह देते हैं। इस बातों का भी ध्यान रखना है। इसको जो है 2 गज़लें या सह गज़लें या 4 गज़लें कहा जाता है। और किसी गज़ल के अगर तमाम शेर मौजू के लिहाज से आपस में यकसा हो तो उसे गज़ल मुसलसल कहते हैं, ठीक है। और अगर शायर गज़ल के अंदर किसी एक मज़मून या तजुर्बे को एक से ज़्यादा अशआर में बयां करते हैं तो उसे क़ता, और ऐसे अशआर को क़ता बंद कहते हैं, ठीक है। और गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया हो, मतला कहलाता है। इसको भी आप लोग ध्यान रखेंगे। और मतला के बाद वाला शेर जो होता है वो ज़िब मतला होता है या हुस्न मतला कहलाता है। गज़ल में एक से ज़्यादा मतले भी हो सकते हैं, इस बातों को ध्यान रखना है। और उन्हें मतला सानी यानी कि दूसरा और मतला सालिस जो है तीसरा कहा जाता है। और गज़ल का वो आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसे मक्ता कहते हैं। गज़ल का सबसे अच्छा शेर जो होता है बैतुल गज़ल या शाह बैत कहलाता है। जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो और सिर्फ़ काफ़ी हो उसको गैर मुरद्दफ़ गज़ल कहा जाता है, ठीक है। जिसमें रदीफ़ ना हो और सिर्फ़ काफ़ी हो तो उसको गैर मुरद्दफ़ गज़ल कहते हैं, ठीक है। ये हो गई। अब हम लोग पढ़ेंगे वली मोहम्मद वली की हयात व ख़िदमात, जो कि मुख्तसर में है, ठीक है। वली मोहम्मद वली की जो पैदाइश है वो 1667 में हुई और उनका इंतकाल 1707 में हुई। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि वली के नाम, तारीख़ पैदाइश और जाए पैदाइश जो है सब के बारे में इख्तलाफ है। लेकिन पेशतर लोग जो कहते हैं कि इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि चल कम से कम उनका नाम वली मोहम्मद और तखल्लुस वली था, है ना। वो औरंगाबाद में पैदा हुए और इब्तदाई तालीम वही हासिल की। बाद में अहमदाबाद आकर उन्होंने शाह वजीउद्दीन के खानकाह के मदरसे में तालीम मुकम्मल की और यही शाह नूरुद्दीन सुहरवर्दी के मुरीद हुए, है ना। वली ने फ़ारसी अल्फाज और अंदाज़ बयां की आमेज़िश से एक नया रंग पैदा किया। वली के कलाम का ये नया रंग न सिर्फ उनकी मकबूलियत का बायस बना, बल्कि उस ज़माने के दहली के शुअरा ने भी
اس کا اثر قبول کیا اور وہ بھی اسی انداز میں شاعری کرنے لگے۔ ولی کے اثر سے دہلی میں اردو شاعری کا چلن عام ہوا، جو آگے چل کر روز بروز ترقی کرتا گیا۔ ولی کا انتقال احمد آباد میں ہوا۔ ولی اپنے زمانے کے سب سے بڑے شاعر تھے۔ انہوں نے اردو شاعری کی تقریباً تمام اصناف میں صلاحیت کے جوہر دکھائے، اور ولی سے پہلے قصیدہ مثنوی کا رواج زیادہ تھا۔ ولی نے غزل کو اولیت دے کر اردو شاعری کو ایک نیا موڑ دیا۔ ان کی غزلوں میں خیال کی ندرت اور بیان کی لطافت پائی جاتی ہے نا۔ انہوں نے اپنی غزلوں میں حسن و عشق کی مضامین کے ساتھ ساتھ تصوف معرفت کو بھی جگہ دی۔ عشقیہ واردات و کیفیات کے بیان میں سرور و مستی کا انداز پایا جاتا ہے۔ ولی محبوب کے حسن کے داخلی اثرات کے ساتھ ساتھ اس کے خارجی اوصاف کا بیان بڑے پر لطف اور دلکش انداز میں کرتے ہیں۔ ولی کے زبان میں ایک خاص مٹھاس ہے جو ہندی، دیسی اور فارسی کے الفاظ کو توازن کے ساتھ استعمال کرنے سے پیدا ہوئی ہے نا۔ یہ تھی ولی محمد ولی کی حیات و خدمات، جو کہ مختصر میں تھی۔ اس کو آپ لوگ اچھی طریقے سے دیکھ لیں گے، سمجھ جائیں گے۔ اب چلتے ہیں ان کے غزل کی اور۔ یہ غزل ولی محمد ولی کی ہے، جو اردو شاعری کے ابتدائی دور کے مشہور شاعر ہے۔ یہ غزل مفلسی عشق اور دل کی کیفیت پر مبنی ہے نا۔ چلے اس غزل کو پڑھتے ہیں اور اس کی تشریح کے ساتھ لفظ معنی کو بھی دیکھتے ہیں۔ مفلسی سب بہار کھوتی ہے، مرد کا اعتبار کھوتی ہے۔ یعنی یہ مفلسی کا جو لفظ ہے، غربت غریبی کو کہتے ہیں۔ بہار جو ہے یہ ہو گیا آپ کا خوشی۔ مفلسی سب بہار کھوتی ہے، مرد کا اعتبار کھوتی ہے۔ اس کی تشریح ہم لوگ دیکھیں کہ شاعر کہتا ہے کہ اس شعر میں کہ غربت جو ہے انسان کی زندگی کی خوشیوں کو چھین لیتا ہے نا، اور اس کی عزت وقار کی بھی کم کر دیتی ہے۔ غربت انسان کو بے بس اور مایوسی میں مبتلا کر دیتی ہے۔ یہ اس کی تشریح ہے نا۔ کیونکہ حاصل ہو مجھ کو جمعیت، زلف تیری قرار کھوتی ہے۔ یہ جمعیت جو ہے، جمعیت اس کا معنی ہوتا ہے سکون۔ یہ جو جمعیت دیکھ رہے ہیں نا، اس کا معنی کیا ہوگا؟ سکون، ٹھیک ہے۔ اور زلف تیری قرار کھوتی ہے۔ زلف آپ جان رہے ہیں، زلف کہتے ہیں بالوں کو، ہے نا۔ قرار یعنی قرار سکون کو، ٹھیک ہے۔ اس کی تشریح ہم لوگ دیکھیں گے کہ شاعر کہتا ہے اپنی محبوبہ سے کہ جب بھی مجھے سکون اور تسکین حاصل ہونے لگتی ہے تو تیری زلف کی یاد آ کر میرے دل کو سکون برباد کر دیتی ہے نا۔ یہ اس کی تشریح ہے۔ اور آگے کی لائنیں دیکھیں۔ یہ سحر شوخ کی نگاہ کی شرح، یعنی سحر جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں صبح نا۔ سحر کا معنی ہوتا ہے صبح، اور شوخ جو دیکھ رہے ہیں یعنی کہ نٹکھٹ، نٹکھٹ کو کہتے ہیں۔ اور نگاہ آپ جان رہے ہیں، نظر کو کہتے ہیں، شراب بھی آپ جان رہے ہیں۔ اور مجھ آنکھاں کا خمار کھوتی، یہ جو خمار کا لفظ دیکھ رہے ہیں اس کا معنی ہو جائے گا مستی، ٹھیک ہے۔ اس کی تشریح ہم لوگ دیکھیں کہ شاعر کہتا ہے کہ ہر صبح محبوبہ کے شوخ نگاہیں میرے دل کو مست کر دیتی ہے، لیکن پھر وقت کے ساتھ ساتھ وہ خمار ختم ہو جاتا ہے نا۔ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ خمار جو ہے ختم ہو جاتا ہے۔ کیونکہ ملنا صنم کا ترک کروں، دل بری اختیار کھوتی ہے نا۔ یہ ترک کا جو لفظ آپ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ملنا صنم کا ترک، یہ ترک کا جو آپ دیکھ رہے ہیں چھوڑ دینا، ترک کرنے کو کہتے ہیں، ہے نا۔ دل بری اختیار کھوتی ہے، یعنی کہ آپ کا دل بری محبوبیت کو کہتے ہیں، دلکش کو کہتے ہیں۔ یہ دل بری کا جو لفظ آ رہا ہے نا۔ اس کی تشریح ہم لوگ دیکھیں گے کہ شاعر جو ہے یہ سوال کرتا ہے وہ اپنے محبوب سے کہ ملنے کو کیوں ترک کرے، کیونکہ ایسا کرنے سے اس کی محبوبیت اور دلکش بھی ختم ہو جائے گی، ہاں، اس لیے وہ ملنے کو ترک کر دیتے ہیں۔ یہ اس کی تشریح ہے۔ اے ولی آب اس پری روکی، مجھ سینے کا غبار کھوتی ہے۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ نہ ہوتا ہے پانی، اس پری روکی جو ہے اس کا معنی ہو جائے گا آپ کا خوبصورت چہرے والے کو کہتے ہیں، ہے نا۔ مجھ سینے کا غبار کھوتی ہے، سینے یعنی کہ دل، سینہ ہے نا۔ غبار یعنی کہ گرد، دھول کو کہتے ہیں غبار، ہے نا۔ اور سینے کو کہتے ہیں۔ اس کی تشریح آپ لوگ دیکھیں گے کہ اس شعر میں شاعر ولی جو ہے
اپنے آپ سے کہتا ہے کہ اس خوبصورت چہرے والی محبوبہ کے آنسو میرے دل کی گرد کو دور کر دیتے ہیں، یعنی اس کے آنسو میرے دل کو تسکین پہنچاتے ہیں۔ یہ اس کی تشریح ہے نا۔ یہ اشعار محبت، دل کی کیفیات اور غربت کی تلخی کو بیان کرتے ہیں۔ شاعر کے الفاظ میں ایک گہری اداسی اور مایوسی جھلکتی ہے نا اس غزل میں۔ تو یہ تھی ولی محمد ولی کی، اس کو آپ لوگ دیکھ لیں گے، سمجھ لیں گے اچھی طریقے سے۔ باقی کہیں بھی پریشانی، کوئی دقت ہو، آپ مجھے کمنٹ کریں گے، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اس ویڈیو کا جو PDF ہے آپ کو ٹیلی گرام چینل پر مل جائے گا، وہاں پہ جا کر آپ جوائن کر لیں، ہے نا۔ میں ڈسکرپشن میں ان کا لنک دے دوں گا، ٹھیک ہے۔ باقی کوئی بھی دقت پریشانی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔